أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. کسی بھی سطح کے تعلیمی ادارے کے لیے نصابی، ہم نصابی اور غیر نصابی سرگرمیاں جب مل کر اپنا کردار ادا کرتی ہیں تو اس سے ایک اسٹوڈنٹ کے کردار کی تکمیل ہوتی ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے ہر سطح کے اسٹوڈنٹس کو نصابی، ہم نصابی اور غیر نصابی سرگرمیوں میں مصروف ہو مشغول رکھتے ہیں. آئیے اسی قسم کی ایک سرگرمی آپ کو دکھاتے ہیں.